کعبے کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان کا سفر مبارک ہو، آمین، ان کی حاضری مقبول ہو، آمین، ان کی زیارت قبول ہو، سرکار یہ خوش اور آباد رہیں، کامیابی ہو سرکار، پورے راستے ان کو دکھ بیماری تکلیف پریشانی سے محفوظ رکھنا، آمین، ایمان کی روشنی عطا فرمانا کریم، صحت و تندرستی عطا فرمانا، کل حاجات پورا ہو، کرم رہے، کامیابی خیر ہو، نبی نا محمد علیہ و صحابہ والے بیت ذریات میں نگاہوں کرم دیکھ رہا ہوں، مٹتے ہوئے سبھی رنج و علم دیکھ رہا ہوں، خواجہ کرم فرمائیے، مولا اس کی مصیبت دے، کیا ہو گیا بیٹا، کیا تکلیف ہے تیری، خواجہ کرم کریں گے، مولا سب مشکل آسان کریں گے، یہاں دعا ہم ہی کرتا ہے، خواجہ کا سنگر، خواجہ کا مکڑ ہے ادھر، سمجھا، خواجہ کا دربار ہے ادھر، ہم ہی دعا کرتا ہے، دعا کرو نہیں تو جاؤ ادھر سے، چلو بیٹا آ جا، بھاگ جائے یہاں سے، چل ادھر کم ہے ولاس بھائی، ادھر کم ہے کہنا، ادھر کم ہے نہیں دیکھا، ہم نے جیسی بھی سہولت آپ لوگ کی بولو، ان کے ساتھ نہیں وہ ادھر ادھر بھی نہیں سہولت، یہ سب لوگ بولو یہی تو بولنے دو آدھا نام بولو نام کامیابی ترقی کا فرمانا چاہتا ہے، دعا کرنا بھائی، رستہ چھوڑ دو مہربانی کر کے، چلو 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 چلو، آرام آرام سے، آرام آرام سے، آگے آگے بھی جاؤ، آگے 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 بڑھ جا، آگے بڑھ جا، پیچھے جا، Thank you.
हो सब। आपके इधर राजद